ये मलाला जो है ना, ये मुसलमानों की बेटी नहीं है, ये बात याद रखना। हाँ, ये मलाला मुसलमानों की बेटी नहीं है, ये यहूद नसारा की एजेंट है। हाँ जी, ये मुसलमानों की बेटी नहीं है, गुस्ताखाने रसूल के साथ खड़े होकर ये तस्वीरें बनवाती है। सलमान रुश्दी के साथ खड़े इसने तस्वीर बनवाई, तस्लीमा नसरीन, ये दोनों इतने बड़े गुस्ताख हैं कि मैं बयान नहीं कर सकता कि ये कितने बड़े गुस्ताख हैं। ये खड़े होकर उनके साथ तस्वीरें बनवाती है। ये है मुसलमानों की बेटी, ये है मुसलमानों की मां, हजरत उम्मे उमारा। मदीना पाक में खबर चली गई हुजूर पर हमला हो गया। अब मैं किसको दीन समझाऊं, मुसलमानों के पास तो जुम्मा पढ़ने के लिए टाइम नहीं है, नमाजें पढ़ने के लिए टाइम नहीं है, नामूस रिसालत के लिए इनके पास टाइम नहीं है। अब क्या किसे बात की जाए? बच्चे जड़े इना था एक तालीम पढ़नी थे, दूसरा इना मुस्तकबिल संवारना है। अब बच्चों का है, नौजवानों का है मसला है, इना तालीम पढ़नी और तालीम भी क्यों जाई? मैं पूछा अगर सही हुल बुखारी ए बुखारी दी हाओ ते पेश क्यों पई हुई, ते उलमा ते दीनी मदरसे दे तलबा तो छड़ के कोई बंदा मैंने जवाब नहीं दे सकता भी हाओ ते पेश क्यों। चलो ए ते होगी सही हुल बुखारी, मैं बड़े मजमे चो ए पूछा भाई अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दु दी दाल उते पेश क्यों आई, मैं अल्हम्दा पढ़दा जबर पढ़दा तू उसी गलत करके दसो इन अरबी ग्रामर के मुताबिक, बड़े मजमे में ए भी किसी नहीं पता अलहमदो की दाल ते पेश क्यों आई, इधे ते जबर क्यों नहीं पढ़ी जा सकती, अलहमदे क्यों नहीं पढ़ा जा सकता, बरे मजमे में मैंने इधर जवाब कोई नहीं दे सकता। दसो है मुसलमानों, जिसको अलहमदो की दाल की पेश का पता ना हो वो भी बैठकर नामू से रिसालत पर बातें करता है, वो भी मुमताज कादरी के बारे में फैसले करता है, और वो भी हमें लोग बताते हैं नहीं मौलाना साहब थोड़ी सी बात ऐसे होनी चाहिए। जिस मैं बड़े मजमे में बात कर रहा हूं, ऐसे नहीं बात कर रहा, क्या दीन पढ़ा आपने लोगों ने, क्या आपने क्या कौन सा इलम पढ़ा है मुझे बताएं वो इलम। जब हुजूर की शान ही आपको समझ ना आई, बताया ही नहीं हुजूर की शान, नौजवान पैसे मुस्तकबिल रसूलुल्लाह की नामूस इज्जत, इस पर तो तकरीर सुनने के लिए तैयार कोई नहीं है। अच्छा भला मतलब साढ़े बच्चे ने नात पढ़ी बड़ी जबरदस्त पढ़ी, कई नात खान जनाब उछल उछल के पूरा स्टेज भी हिला देने, चलो उनका अपना एक जोश और जज्बा है, वो भी मैं उसको भी कदर उसकी भी कदर करता हूं। एक सवाल है, नात खान जब हुजूर की जुल्फ की बात करता है हमारी कौम उछलती है, जब नामूस रिसालत की बात हो तो कौम को क्यों सांप सूख जाता है? नहीं लोग बोलते, लोग परेशान हो जाते हैं, हो सकता है बस में आसान वाले भी परेशान हो जाए कि भाई मौलाना आप क्या बातें कर रहे हैं, नामू से रिसालत का मसला सबसे बड़ा है, इस पर कौम क्यों परेशान है? है मुल्क पाकिस्तान बनिया रसूलुल्लाह दे नाम दा, उतलिया स्पीकर नाथखानी क्यों बंद हो गई, उतलिया स्पीकर मुस्तफा जान रहमत क्यों बंद होया, अल्लाह दे घर तो स्पीकर अगर अगले उतार ले, आखिर इसका जवाब हमने देना है ना जाकर। मैंने एक पुलिस वाले को कहा, मैंने कहा तुम्हारी किस्मत चंगी मसीतां बोल दिया कोई नहीं, जे ये बोल पवन तो लग तो पते जान, लेकिन कदी कदी बोल भी पैदियां। हजरत सुफियान ने सॉरी मसीती अंज लत्ता लामिया करके बैठे सन, आवाज आई ओ बैला ओ अल्लाह दे घर इंज पैने, मैं आखा कदी कदी बोल भी पैदियां, तुसी डर जाओ उस वेले को मसीता बोल पवन। इकबाल कलंदर लाहौरी कहंदा मैं मस्जिद च गया ते वेख्या ते मौलाना साहब हुजरे विच लम्मी तान के सुते हुए, ते मैं क्या मौलाना कहा इकबाल ने शेख हरम से तहे मेरा बे मस्जिद सो गया कौन। इकबाल कहने लगा मैं मौलाना नु क्या हो, हुजूर दी उम्मत बार गुमराह हो रही, तुसी मसीती सुते पे हो और की होया तुहानू मौलवी हो। इकबाल कहंदा मौलाना ते लम्मी तान के सुते हुए सन लेकिन मसीत बोल पई, निदा मस्जिद की दीवारों से आई। हाँ इकबाल कहता मौलाना ते लंबी तान के सुते हुए लेकिन मस्जिद दी दीवारां बोल पईया कि फरंगी बुत कदे में खो गया कौन। इकबाल कहने लगा मसीत बोल पई मौलाना दे दिफा विच कि मौलाना चलो यार सुते मसीती सुते तुसी केड़े पासे गए, हाँ ये तो मसीती मुड़ के सुते ते तुसी फरंगी बुत कदे विच जाके खो गए हो। तो जनाब आज एन कभी हुजूर की इज्जत और ना अमन की बात, आज मदारिस दीनी मदरसे भी अमन की बात,
ایک مولوی تقریر کر رہا انگریزوں کو پیسے کھا کے، کہنے لگا حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت ہارون کو رب نے فرمایا فقولا لہ قول اللین اللہ اللہ یتذکر او یخشا، یہ تقریر پہ کرے. میں کہ حالانکہ اعلی حضرت بریلوی نے تو خود جواب دیتا ہے، فرمایا یہ موسیٰ علیہ السلام کی بات ہے جو رب نے موسیٰ علیہ السلام کو فرمایا، ہمارے نبی کو یہ نہیں فرمایا. ہمارے نبی کو فرمایا یا ایھا النبی جاہد الکفار والمنافقین واغلظ. اے علماء نوٹ کرانے کا، ہاں جی ہاں جی، اعلی حضرت فرمایا یہ ہماری شریعت میں نہیں ہے. ہاں یہ موسیٰ علیہ السلام کے لیے نرم بات کرو، حضور کی امت میں نرم بات نہیں گرم بات. ہاں جی ہماری نرم بات نہیں ہے یہ بالکل. میں اگر اس پر باتیں شروع کر دوں تو یہ دوسری طرف موضوع چلا جائے گا. ہاں حضور کی عزت اور ناموس پر نرم بات نہیں ہو سکتی. حضرت صلاح الدین ایوبی کے دور میں جس طرح آ جائے نا مولوی، ہمارے کئی ہر سال امریکہ کے دورے پر جاتے ہیں، ظاہر ہے پھر جو دورے پر جاتا ہے کوئی کام تو ہوگا نا، وہاں بہت سارے لوگ جاتے ہیں. ایک مولانا صاحب دورہ کر کے آئے تھے، میں انہوں اپنے سنیا دے مسائل انہوں کو لے کے گیا، تو میں نے وہ پیکمن مولانا اتنے بڑی ترقی ہوئی. میں کی ہویا؟ کہنے لگے اتنے انگریز جڑے نا لیٹرین دا پیپ لیک ہو جاوے تو ادھر بھی انہیں پی ایچ ڈی کی تھی. کوئی سمجھ آئی گل؟ وہ میں نے اتوں دے پہ فضا، میں اٹھ کے آ گیا، میں آخر لو جی میں گل کی کرن لگا سی، اے میں نے وہ بھی سمجھا لگا. کہنے دوسری تو انہوں مولانا پتہ ہی نہیں وہ کتنی ترقی کر گیا، وہ تو لیٹرین دا پیپ ہوتے بھی مطلب پی ایچ ڈی کر رہا. بھائی پیشاب کہڑے پاس جانا، یہ پی ایچ ڈی کر رہے، ساڑا اسلام تو نہیں نہ کہتا. انہیں کیا گیا جدھر گیا تینوں کی لگے، تو طہارت کر کے اٹھ کے اللہ کے سامنے سر بس سجود ہو، تینوں کی لگے انہیں جدھر جانا سی وہ چلا گیا. تو میں آخا جو تیرے در سے یار پھرتے ہیں پھر وہ انہوں رب کے سامنے جو سر نہیں جھکایا تو انہیں ٹٹیے پیچھے بجنا ہی سی، انہوں نے بجن دے تو اپنی گل کر. ساری قوم جہی رب کے سامنے کھڑے ہونے تو پریشان ہوتی سی، ہوں سی این جی کی لائن چ لگی کہ نہیں؟ اپنے مان نہ دسو لائن چ لگے کہ نہیں؟ یہ وہی لوگ سن جڑے کدی بھی اٹھ کے سویرے نماز نہیں سن پڑھتے، ان کے پاس ٹائم ہی نہیں تھا صبح کی نماز کے لیے. آج سحری کے وقت سی این جی کی لائن میں لگا ہوا ہے. کیوں جی؟ اسے اسٹیرنگ ہوتی میں خود ویکھے لوگ ستے ہوئے. ہاں جی ستے ہوئے. میں آکھا یہ وہی سی جو مسجد میں اٹھ کے آنے کے لیے تیار نہیں تھا. منگ پناہ محمد بخشا بے پرواہ جنابوں، متا کوئی گل اولی نکلے رد ہو جائیں اس بابو. اقبال کہندا یہ ایک سجدہ جسے تو گراں سمجھتا ہے ہزار سجدوں سے آدمی کو دیتا ہے نجات. اٹھو حضور کے دین کی طرف آؤ، واپس آؤ، کچھ نہیں آگے کوئی راستہ نہیں ہے. ہاں جہاں منزلیں ختم ہوتی ہیں وہ رسول اللہ کی ذات ہے بس، ورنہ منزلیں ختم نہیں ہوتی. جہاں رسول اللہ کی ذات ہے بس وہاں تک جائیں، سارے راستے چھوڑے، سب دنیا کو چھوڑے، صرف حضور کی طرف آئے. اور کوئی راستہ نہیں ہے مسلمانوں کے لیے، تباہی اور بربادی کے علاوہ مسلمانوں کے لیے کوئی راستہ نہیں ہے. کعبے کا امام بھی آ کر پاکستان سے مانگ رہا ہے، کہنے لگا ہماری مدد کرو. میں کہ گھوڑے کیوں نے تیار کیتے، مال تیار کر دے رہے ہو، ہاں جی کڑیاں نال ویاہ ہی کیتے تسی اتھے، اور کام کوئی نہیں کیتے. ایتھے آ کے جناب جی پاکستان ساری مدد کرو. میں کہ تسی گھوڑے کیوں نہیں تیار، اسلحہ کیوں نے تیار کیتا؟ پوری دنیا میں مسلمانوں کو تم نے ذلیل کروایا. ہاں سعودی عرب نے ذلیل کروایا. میں اس پر پوری، ہمارے پاس پوری دلائل موجود ہے. آج تک مسلمانوں کی ذلت کی وجہ صرف سعودی عرب. ظاہر مرکز کے اندر جب تم نے رسول اللہ کے صحابہ کی قبروں پر بلڈوزر چڑھا دیے تو اب داعش کو تم خارجی کہتے ہو، تم کون ہو؟ امام کعبہ یہاں کر کہتا ہے یہ داعش اور طالبان خارجی ہیں، تو میں نے کہا تم کون ہو؟ پہلے صحابہ دیا قبراں تے بلڈوزر تساں چاڑھے، جنت البقیع تساں مطلب اودے اوتے بلڈوزر چاڑھے، جنت المعلا وچ تساں کیتا، حضور دے ہر آثار وچ تساں مٹائے، اساں مٹائے. ساڈے بابے تے کہندے سن حرم کی زمین اور قدم رکھ کے چلنا. ساڈے بابے نے تے گل کیتی، انہاں تے مٹی دی وی اوتھے گل کیتی. فرمایا احمد رضا جب اس مٹی پر رسول اللہ نے پاؤں رکھا تو تو اب پاؤں رکھے گا؟ یہ بے ادبی نہیں ہے. تمہارا کام ہے یہاں سر رکھ دو، بس بات ختم ہے. ہمارے بزرگوں نے تو یہاں تک ادب اور احترام کی بات کی، اور ساری زندگی امام مالک نے جوتے نہیں پہنے. کیوں نہیں پہنے؟ ساری زندگی گھوڑے پر سوار نہیں ہوئے. وہ امت کو بتاتے نا وہ ادب اور احترام. یہاں امام کعبہ آیا تو منصورے میں گیا لاہور، اس کی گاڑی بھی لوگوں نے چومی اور اس کے ٹائر بھی چومے. میں نے کہا جی امام کعبہ جس گاڑی چاہے انہوں بھی تسی چومیا، گاڑی لوہا نہیں بھائی،
جدو حضور دی جالیاں دے سامنے ایک بندہ چمنا چاہندا تے تو کسی حاضر حدیث یہ تو لوہ ہے یہ تو نفع نہیں دیتا نقصان نہیں دیتا اور میں نے کہا امام کعبہ جس گڈی چایا وہ لوہا نہیں سی وہ سونا سی پتیاں سٹیاں گئیاں اسی اتھے پٹیاں دو سٹ دیتیاں سویرے شرک دے فتوی امام کعبہ دی جناب جو منصورے دے گیٹ جو داخل ہویا پتیاں ہی پتیاں پتیاں ہی پتیاں پتیاں ہی پتیاں میں آقا کل ہوتی تو خدا سے نہ لڑائی لیتے سبحان اللہ یہ فرقہ واریت کی بات نہیں ہے میں یہ حقائق آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں باقی رہ گیا حرمین طیبین کا مسئلہ تو تم اے دوڑنے کی ضرورت ہی نہیں ہے ہر پاکستانی سب کچھ حضور کے شہر اور مکہ مکرمہ پر قربان کرنے کے لیے تیار بیٹھ گئے تمہیں یہاں آ کر تبلیغ کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے ہمارے بڑے بتا گئے کہ مدینے دی مٹی تے ہر شہر تو مٹی مٹھی تو ونج پوچھو نہ کو جنہاں جا کے ڈٹھی اہل سنت میں صرف آپ سے خطاب کر رہا ہوں آپ واپس آئیں حضور نال پیار کرو انے واہ پیار کرو انے واہ حضور نال پیار کرو بالکل اس میں کوئی جائے وہ ایسے اگر مگر بس دو گلہ حضور دے بارے نہیں کرنیا ایک حضور نو رب نہیں کہنا دوسرا رب دا بیٹا نہیں کہنا دامدات النصارا فی نبیہمی وحکم بما شئت مدحن فی وحتکمی ہمارے بزرگ فرما گئے دو باتیں حضور کے بارے میں نہیں کرنی ہے ایک حضور کو رب نہیں کہنا دوسرا رب کا بیٹا نہیں کہنا اس کے علاوہ فانصب الی ذاتہ ما شئت من شرف وانصب الی قدرہ ما شئت من عظم اس کے علاوہ جو چاہو تم حضور کی تعریف کرو شان بیان کرو نہ شرک ہے نہ بدعت ہے کیوں فإن فضل رسول اللہ ليس له حد فيعرب عنه ناطقم بفمي فرمایا حضور کے فضل و کمال کی اور حد ہی کوئی نہیں حد وہ تھی جو پہلے ہم نے بیان کر دی فرمایا لو ناسبت قدره آیتو عظم النح يسمه حين يدا دار سر رمامی فرمایا یہ تو حشر کو ہوگا یہ معلوم کہ جیتا کون اور ہارا کون فرمایا اگر ہمارے آقا و مولا کی شان کو رب دنیا میں ظاہر کر کے بھیجتا تو وہ سیدھا ہڈی پڑی ہوتی صرف حضور کا نام لیا جاتا وہ بھی زندہ ہو کر چل پڑتی جناب کالزہر فی طرف والبدر فی شرف والبحر فی کرم والدہر فی ہمم کانہ وہو فرد فی جلالتہ فی عسکر حین تلقاہ وفی حشم کانما اللؤلؤ المکنون فی صدف من مادن منطق من ہو مبتسم لا طیب یادل ترب دم اعظمہ طوبی لمنتشق من ہو ملتسم امام بصری فرماتے ہیں کائنات کے اندر اس مٹی کی خوشبو جیسی کسی کوئی خوشبو نہیں ہو سکتی جہاں میرے آقا آج جلوہ گر ہیں اس ہاں اے جی خوشبو حضرت انس بن مالک کہنے ہیں میں او جی کوئی خوشبو نہیں سنگی نہ کوئی امبر سن گیا جڑا حضور دے ہتھاں وچ خوشبو آندی سبحان اللہ ربیک یا رسول اللہ مرکزی یہ نعرہ نہیں لگانا میں نے آپ کو معاف کر دیا مولی خادم کا نہیں لگانا کتے اندھے نعرے نہیں ہوندے نعرے ہوندے مالکان دے کتے کا کام صرف یہ ہوتا ہے وہ پیرا دے وہ بھونکے اس کو روٹی جو اس لیے ملتی ہے آج حضور کی بات کرو لبیک یا رسول اللہ بس حضور کی بات کرو لاؤ جی ناموس رسالت پر اب میں ایک اور بات کرنے لگا ہوں بہت سارے لوگ آج اس نعرے کو تبدیل کرنا چاہتے ہیں حضرت میں جو ہے میں کیڑی آیت پڑھی جی یا ایو الذین آمنو رائنا یہودی آپس سے کھڑے ہو کے نا ایک دوسرے نو رائنا کہہ رہے سن ایک دوسرے نو سنا ہوئے رائنا تیرا کی حال حضرت سعد بن معاذ چونکہ یہودیہ نا رہ سن اسلام لان تو پہلے تھے آپ انہ دی بدماشی سمجھ گئے کہ اے رائنا تو کی مطلب لے رہے ہیں آپ نے کھڑے کھڑے اتھے یہ عشق اپنے فیصلے کرنے میں خود دلے رہے چاہی دت ایسی جا کے حضور کو فتوہ پوچھ دے حضور آج میں سنے آئے یہودیاں کڑو اجگل کر رہے سن آپ کیا فرماتے ہیں ہاں جی عشق اپنے فیصلے کرنے میں خود بڑا حضرت سعد بن معاذ حضور کڑو پوچھے نہیں اتھے کھڑیاں کھڑیاں فرما یا دا اللہ علیکم لانت اللہ فرما اللہ دے دشمنوں تو آڈے ہوتے لانت لَئِن سَمِعْتُهَا مِن رَجُلٍ يَقُولُهَا لِرَسُولِ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ تَعَالَى عَلَيْهِ وَسَلَّمَ لَأَضْرِبَنَّ عُنُقَهُ فرما اج تو بعد میں کسی کو سنیا کہ انہیں رائے نہ دا لفظ حضور نو کیا تے میں اودی دوڑ لا دیا اودی گردن لا دیا یہ ہے جی اسلام کا نعرہ گستاخی رسول سے بیزاری کا اسلام میں کوئی تصور نہیں اے تصور ہے جڑے میں تو آڑے سامنے سعد بن معاذ دی گل کی
فرمایا میں گردن اتار دیاں گا. اور یہودی کہن لگے تے تسی نہیں کہندے. حضرت سعد بن معاذ پریشان ہو کے انہاں کو سن کے تے حضور دی بارگاہ وچ چلے گئے. عرض کیتی حضور اج میں یہودیاں کولے گل سنی. انہاں مینوں پھر جواباً کیا کہ تسی نہیں کہندے. اجے سعد بن معاذ حضور دی بارگاہ وچ بیٹھے ہوئے سن تے جبریل آ گئے. یہ ایت لے کے آ گیا یا ایھا الذین آمنوا لا تقولوا راعنا. فرمایا ایمان والے اج تو بعد میرے حبیب نو راعنا نہیں کہنا. کیوں جی گل اج سانو یہ تے آپ نے نہیں فرمایا میں بیزار ہوں. آج لوگ یہ نعرہ بدلنا چاہتے ہیں اور پتہ نہیں مجھے کیا لوگوں کو کیا پریشانی ہے اس نعرے کی کہ گستاخ رسول کی ایک ہی سزا. تو گجرم والے والے کوئی پریشانی ہے اس نعرے تو پھر بول دے کیوں نہیں گستاخ رسول کی سارے آخر تک بھائی مینوں پتہ چلے اے اسلام دا کہاں اگلی گل اتھے تے آپ نے فرمایا عبداللہ ابن ابی منافق رئیس المنافقین منافقان دا بھی وڈا سردار غزوہ بنی مستلق تو بھائی طالب علم میں منڈیا. اچھا چلو پھر تیرے کو تو نعرہ لایا نہیں تو میں تیرے کو ایک سوال کرنا سی اے مستلق وچ طائف تے آل طانا کیوں بدلی اینو آندا ہے لیکن استاداں دے سامنے جواب ہن کون دے. ہاں جی اینو آندا ہے. ہاں جی اے طائف تے آل طانا اے بنی طائے بھائی غزوہ بنی مستلق اے دے وچ عبداللہ ابن ابی نے گل کیتی انہیں کہا سی مدینہ پاک جا کے عزت والے ذلیلاں نوں کٹ دیاں گے. اے انہیں گل کیتی اتھے بھی گل ہوئی. اے تے اس مسجد دے جڑے قریب خطیب ہن او تہانوں اس جمعے دی پوری تقریر ہے او تے میں ہن سنانا نہیں چاہندا. واپس عبداللہ ابن ابی منافق دے جڑے بیٹے نے حضرت عبداللہ او مخلص مسلمان ہن جدو عبداللہ ابن ابی واپس آیا نا مدینہ منورہ حضرت عبداللہ جڑے بیٹے سن انہاں باپ دا راستہ روک لیا رستے چ. انہاں کہا ذرا ٹھہریے ابا جی یہ نہیں کہا کہ میں آپ سے بیزار ہوں. فیاتی اباؤ و یسلو سیفو مسلطن فوق راسی تلوار میں آن جبار کڈی اور اپنے پیو دے سر اتے رکھی سگا پیو وے اتے اپنے سر اتے رکھی. انہیں کہا اتھے تے میں ایسا نہیں تو اتھے گل کیتی کہ ہم عزت والے ذلیلوں کو مدینے سے نکال دیں گے. تو باویں حضور دے بارے گل نہیں کیتی لیکن حضور مدینے تے رہندے ہیں تو اے گل کیتی اتھے تے ہن اے تلوار تیرے سر اتے ایتھے ہن کہہ محمد ان الاعز وان الازل حضور سب تو زیادہ عزت والے ہیں تے میں سب تو بڑا دنیا تو ذلیل آئے تھے کہہ میرے سامنے تھے. یہ ہے ناموس رسالت. باپ سے کون بات کر رہا ہے؟ بیٹا بات کر رہا ہے. اور کیسے کر رہا ہے؟ ابا جی کہہ رہا ہے سر اتے تلوار رکھی ہوئی نا کیا اب کہہ میرے سامنے. فقال ابو ہو ویلا کا وہ کہنے لگا اے کمینے میں تیرا پیو نہیں اے تو کی گل کرنے لگا. انہوں نے کہا تو پیو ضرور ہے لیکن کلمہ میں حضور تو پڑھا. انہوں نے کہا تو پیو ضرور ہے میں کلمہ حضور تو پڑھا کہہ نہیں تو ہن تلوار دوڑ جگ تیری جان لگی. انہوں نے کہا میں کہنا ہوئے محمد ان الاز وان الازل اور میں کہنا ہے حضور سب تو بڑیا عزت والن تے میں دنیا دا سب تو بڑا ذلیل ہے میں کہنا ہے گل. انہیں کہا میں گل کرنا جناب بیٹھ جاؤ جزاک اللہ میرے کو پھر تقریر نہیں ہونی میں تسی بزرگ ہو ساڈے مہربانی. انہیں کہا جی میں گل کرنا کہ میں سب تو بڑا کون ہاں ذلیل تے حضور سب تو زیادہ کی ون عزت والے. منڈیا عزا یا عزو عزتن گردان صرف صغیر آندیا آجا جی کیڑی کلاس پڑھنا تو ہیں اچھا حفظ کرنا ہو پھر تینوں کی پتہ ہے بہ جا میں سمجھا درس نظامی پڑھنا تھا. اچھا جی افعل التفضیل المذکر من اعزو حضور سب تو بڑیاں عزت والے اور ذلہ یا ذلو ذلتن اذلو اسم تفضیل سب تو بڑا ذلیل عبداللہ ابن ابی. اے گل بیٹے نے باپ کو کہلوائی انہیں کہے تھے کہے میرے سامنے. اے فبلغت رسول اللہ اے ناموس رسالت دی کانفرنساں کران والے ہو پریشان نہیں ہونا
یہ تو قیامت نو حضور فرمان گے نا اجے تو سارے نو پتہ لگ جائے تو پھر پورا گجرن والا شروع ہو جائے. ہاں اے یوم انہوں نے بالغیب کوئی نہیں رہنا. ہاں میرے آقا یہ ویکھ رہے ہیں میرے غلام کیڑا کیڑا میری عزت کی گلا کرنا. ہاں ہاں جی بالکل ہے پکی گل میں تہاڈے نال کر رہا ہوں. مطلب تسی یہ نہیں سمجھنا مینو لے گئے نا 13 ربیع الاول شریف نو پکڑ کے سی آئی اے تھانے لاہور چ رات 2 بجے تے 4 بجے فون آ گیا مدینہ پاک تو. میرے کو موبائل منگتے رہے میں انہوں نے دیتا کوئی نہیں موبائل دیڑا بھی میں نہیں سی بھاوے میرے بکے بھی پی جاندے. ہاں جی 2 وہ لاندے 2 میں لانی سن جتنے تک آیا سر کیوں کسی کو ڈاکو تھوڑے ہیں جی. اور میں جڑی گل تو کرن لگا کتا ہوئے وفادار پہلی شرط ہے جڑا کتا ہوٹلوں میں وہ چارپائیاں تلو بوٹیاں تلاش کر رہا ہوں نا کسی نے بھی گڈی روک کے انہوں پٹا پا کے گھر کدی کوئی نہیں لے گیا. انہیں کہا تھے ہر جگہ بوٹیاں تلاش کرنا کتا بھی لوگ نسلی رکھ دیں. ہاں یہ گل میری یاد رکھنا جڑا حضور دا دامن چھڈ کے کدی ادھر کدی ادھر کدی اس دے کولوں کدی حالا وہ مالکاں دا پہرا نہیں دے سکتا وہ تو بوٹی دی تلاش ہے. ہاں جی 4 بجے مینوں فون آ گیا میں قاری صاحب نے کیا میں کہو یہ ٹائم میں فون کرنا انہوں نے تو نہیں پتا بھی استاد کتنے بیٹھے میں کہو ایک ٹائم میں فون کرنا 4 جنوری رات بڑی لمبی ہوتی میں کہو ٹائم میں فون کرنا وہ کہنے لگے استاد جی میرا دل کر رہے سی کہ میں حضور دے گنبد خضرہ دے سامنے بیٹھا سی تے میرا دل کر رہے سی میں تو فون کراں تو فون کراں تو میں آکھا میں پھر کیا قاری صاحب تسی نہیں کیتا تسی نہیں کیتا میں آکھا تسی نہیں کیتا اے تے مالکہ نے کرایا کہ بھائی اس کتے نو کہو پریشان نہیں ہونا اسی ویکھ رہے جو کچھ تیرے نال غلام ہے غلام ہے جو غلام ہے اینڈ تک ہاتھ اٹھا کے بولے گا جو مصطفیٰ کا غلام ہے غلام ہے غلام ہے غلام یہ رسول میں نعرہ رسالت ہوے بندہ اس طرح کس طرح ہو سکنا بھائی بندہ میں پھر اور دلیر ہو گیا میں کہ ہو نہ ہو میرا ذکر حضور میں ہوا ہو نہ ہو میرا ذکر حضور میں ہوا ورنہ خوشی میری طرف دیکھ کے مسکرائی کیوں. بندہ وفادار ہونا چاہیے سانو کوئی پریشانی ہے جی لوگ پتہ نہیں کیڑی کیڑیاں خاطراں لوگ چلے جانے اندر تے اساں تو حضور دے نام تے کہے سانو کوئی پریشانی رقیبوں نے رپٹ لکھوائی ہے جا جا کے تھانے میں کہ مولی خادم ناموس رسالت کا نام لیتا ہے اس زمانے میں. اے میرا جرم سی اور تو کوئی جرم نہیں سی میرا اور تو جرم ایسی کوئی نہیں اے جرم ہے اے جرم تے پھر اسی باہر 1979 جڑے حضرات وڈے جڑے بچے بعد وچ پیدا ہوئے انہاں تے نہیں انہاں نوں میں ویسے تاریخی گل کر دسن لگا رائے ونڈ 2 مسلمان شہید کر دیتے سن رائے ونڈیاں نے یا رسول اللہ کہن تے 1979 81 پھر قائد علی سنت علامہ شاہ مندورانی نے وہاں میلاد مصطفیٰ علماء میری تصدیق کرن گے میں اس ویلے دینے پڑھتا سی جیلم دے نال اتھوں اسی آئے سی نورانی صاحب نے اتھے میلاد مصطفیٰ کانفرنس رکھی 25-26 مارچ آخری تقریر نورانی صاحب نے جدوں کیتی تے پھر اس ویلے بڑے جلال وچ آ گئے آپ نے فرمایا اگر یا رسول اللہ کہنا جرم ہے تو یہ جرم ہم ہر بار کریں گے اور حقیقت وچ 30 لاکھ بندہ سی اس ویلے. ہاں جی حقیقت وچ 30 لاکھ بندہ سی اور اس ویلے میں ویکھ رہے سی کہ پورا 30 لاکھ اپنی زمین اتو چاہے گئے سن لوگ جدو نورانی صاحب نے یہ گل کی گل کرنے والا بھی جنا ہوئے ہاں جی تے سٹیج اتنے بھی علامہ نیازی جائے بیٹھے ہون جڑے اکثر یہ شعر پڑھتے ہوں سن مولانا نیازی حبیب کبریا کی عظمتوں سے منحرف ہو کر یہ دعوی مسلمانی کبھی مانا نہ جائے گا اے مولانا اکثر شعر پڑھتے ہوں سن مولانا نیازی تو اے بڑے بڑے خواجہ قمر الدین سیالوی بڑے بڑے شیر اس سٹیج اتنے بیٹھے ہوئے سن مولانا نے جدو نورانی صاحب نے بات کی تھی فرمایا اگر یا رسول اللہ کہنا جرم ہے تو یہ جرم ہم ہر بار کریں گے سرے بازار کریں گے اور وقت آیا تو سرے دار کریں گے. تو ہمارے بزرگ تو سرے دار تک بھی بات کر کے چلے گئے تو ہم تو ان کے ماننے والے ہیں بابا ہم کوئی پریشان ہیں. ہاں جی مولانا عبدالستار خان نیازی نے 1953 دی تاریخ کے جدو سزائے موت ہوئی تو کیمپ جیل چلے گئے تے او سپریڈنٹ جیل مولانا نو پجامہ پوان لگا او بھی چھوٹا کرتا پوان لگا او بھی چھوٹا
تو سپریٹنڈنٹ جیل کر لگا نیازی اتھے تے آگے بڑے بڑے پہلوان سکڑ جاندے تو اور موٹا ہو گیا تے مولانا نیازی نے تاریخی جواب دیتا فرمایا جلیا سکڑ دے اوون جڑا جرم کر کے آوے میں تے محبت رسول چاہے بیٹھا ہے مولانا سید کفایت علی کافی عام اہل سنت و جماعت ہیں ہمارے بزرگوں نے تو پھانسی کے پھندے دیکھ کر بھی تازی تازی نعت لکھی پڑھی نہیں ہم اتنے سپیکروں میں نعت کیسے بند کر دیں ہاں جن کے وڈے نہیں لکھی وہ بند کر دیں ساڈے وڈے دا پھانسی دا پھندا ویکھیا مولانا سید کفایت علی کافی 1857 انگریزاں نے دو دن تو بعد مولانا نو سزائے موت سنا دیتی اور صبح سزائے موت ہونی سی راتی کوٹری وچ حضور آ گئے فرمایا مولانا پریشان تے نہیں عرض کی تھی پہلے ایسی ہون نہیں جب یاد آ گئے سب غم بلا دیے تو جب خود تشریف لے آئے پھر سویرے مولانا نو نشہ رات والا اتنا چڑھیا جدو دیدار رسول ہویا تے سویرے مولانا پھر این چلے پھانسی دے پھندے دی طرف انگریز فوج اور سپاہی مولانا نو ویکھ کے کمن انہاں کہیا بابا تینو کی ہویا فرمایا لبے بام بھی پکارا سرے دار بھی صدا دی میں کہاں کہاں پہنچا تیری دید کی لگن ساڑھے مولانا ان چلے پھان میں ٹھیک ہوندا تو تانوں سٹیج تے چل کے دکھاندا کہ مولانا سید کے کفایت علی کافی کنجے پہلوانا دی طرح چلے تے آپ نے پھانسی دا پھندا ویکھ کے تازی تازی نعت لکھی کوئی پریشانی کوئی نہیں پھانسی دا پھندا بدے ہوئے تے پھر نشہ اتر جاوے تے جھوٹ ہے نا جی حضرت دا نشہ اتنا برقرار ہے کہ پھانسی دا پھندا ویکھ کے آپ دا ذہن کتنا مطمئن ہے تازی تازی نعت لکھی فرمایا انگریزو تم کیا سمجھتے ہو کہ کفایت علی کافی کو سزا دینے کے بعد یہاں سے حضور کا دین ہم ختم کر دیں گے فرمایا کوئی گل باقی رہے گا نئے چمن رہ جائے گا پر رسول اللہ کا دین حسن رہ جائے گا ہم سفیر و باغ میں ہے کوئی دم کا چہچہا بلبلیں اڑ جائیں گی سونا چمن رہ جائے گا جو پڑھے گا صاحب الاولاد کے اوپر درود آگ سے محفوظ اس کا تن بدن رہ جائے گا اور سب فنا ہو جائیں گے کافی ولیکن حشر تک نعت حضرت کا زبانوں پر سخن رہ جائے گا یہ جو سٹیج پر بیٹھے ہیں یہ ان کے وارث ہیں اور جو آپ بیٹھے ہیں آپ ان کے وارث ہیں عام جو ہمارے بزرگوں نے تو پھانسی کا پھندا دیکھ کر بھی نعت پڑھی ہمیں کوئی روک سکتا ہے سپیکر سے زمین و زمان تمہارے لیے چنین و چنا تمہارے لیے بنے دو جہاں دہن میں زبان بدن میں ہے جہاں ہم آئے یہاں اٹھے بھی وہاں جو سب کچھ حضور کے لیے تو یہ سپیکر بھی حضور کے لیے یہ سب کچھ حضور کے لیے یہ مت کوئی سمجھے کہ جناب ہم ایمپلیفائر ایکٹ دے پتر نہ ہوں ایمپلیفائر ایکٹ ہوے جڑا غلط استعمال کرے حضور کی نعت پڑھنا غلط استعمال ہے ذلیل کے بچوں یہ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور خود حضرت حسان کو فرماتے تھے حسان اٹھئے میرے دشمنوں کو جواب دیجئے ہاں حضور خود حضرت حسان واسطے ممبر بچھاندے سن مسجد نبی شریف حضرت حسان اس ممبر اتے کھڑ کے خود حضور میرے محفل حضور خود جلوہ کر رہے سن ابو بکر عمر عثمان و علی موجود بلال ابو ہریرہ موجود حضرت حسان ممبر پر چڑھ کر جب حضور کی نعت پڑھتے اور فرماتے ہیں کمینیوں فینا بی و والدتی و اردی لرد محمد منکم وکاؤ فرمایا میرا پیو بھی میری ماں بھی میری ساریاں عزتاں حضور دی عزت تے قربان ہیں ما فقد المازون مثل محمد وما مثله يوم القيامه يفقد فرما حضور دے بارے گلا کردے ہو زمین ذلیلو زمانہ ماضی میں بھی حضور کی مثل کوئی نہیں ہوا قیامت تک بھی حضور کی مثل کوئی پیدا نہیں ہوگا باقی رہ گیا تم ہمیں تانے دیتے ہو کہ تمہارے پاس یہ چیز نہیں وہ نہیں حضرت احسان منبر پر چڑھ کے ان کو جواب دیتے یکفی بنا علی من غیرنا حب النبی محمد ایانا فرمایا دنیا میں ہمارے لیے یہی فضیلت کافی ہے پوری دنیا پر کہ ہمارے دلوں میں حضور کی محبت موجود ہے ہاں جی مشہور شعر تو سنتے ہی آپ رہتے ہیں نا یہ ویسے میں نے دوسرے شعر پڑھے حضرت حسان حضور کے سامنے یہ شعر پڑھتے تو میرے آقا کیا فرماتے ہیں ان اللہ یعید حسان بروح القدس ما ینافق یفاخر الرسول اللہ فرمایا حسان جب تک میرے دشمنوں کا منہ توڑتا ہے میری شان بیان کرتا رہتا ہے جبریل ان کی پشت پر کھڑے رہتے ہیں اور میرے آقا فرماتے شفیتا وستشفیتا حضور جب نعت پڑھتے نا حضور میرے آقا فرماتے حسان تو نے میری نعت پڑھ کے اپنا سینہ بھی ٹھنڈا کیا اور میرے غلاموں کا سینہ بھی ٹھنڈا کیا
یہ حضور کا فرمان ہے، نعت سننے کے بعد جس کے سینے میں آگ لگے وہ تو دوسرے تھے جن کو آگ لگتی تھی، جن کے سینے ٹھنڈے ہوتے تھے وہ ابو بکر عمر عثمان علی تھے۔ سبحان اللہ، آج نعت خوانی پر بھی پابندی ہے جی، نعت خوانی جتنے سپیکر ہیں نہیں ہونی نعت خوانی۔ میں کہ ٹماٹر ویچن دی اجازت ہے سپیکر وچ؟ ہاں جی، کنوں ویچن دی اجازت ہے؟ ٹماٹر لے لو، کھیرے لے لو، ان سپیکر کھیرے ٹماٹر واسطے جائز ہے؟ تو جس طرف اٹھ گئی دم میں دم آ گیا۔ سبحان اللہ، کیوں جی؟ اس کے لیے جائز نہیں ہے، کیونکہ اس سے محلے میں آگ لگ جائے گی، یہ ٹماٹر بھس جان گے۔ اس واسطے تو تسی نعت نہیں پڑھن دے دے سانو، جن کی تسکی سے روتے ہوئے ہنس پڑے، اس تبسم کی عادت پہ لاکھوں سلام۔ اطیف و سرا من طلعت ہی و شزو بدا من وفرت ہی، فسکرت ہنا من نظرت ہی، نینا دیاں فوجاں جد چڑیاں، دو ابرو قوس مثال دسن، جت نوکے میاں دے تیر چھٹن، لبا سرخا کھاں کے لال یمن، چٹے دند موتی دیاں ہن لڑیاں۔ اس صورت نو میں جان آکھاں، جانان کے جانے جہان آکھاں، سچ آکھاں تے رب دی شان آکھاں، جس شان تو شانہ سب بڑیاں۔ اے صورت شالہ پیش نظر، حضور دی امت نو یہ صورت پکان دیو، ہاں یہ صورت پکی ہوئی گی تے قبر وچ پھر جان تو بعد کرن کے فرشتے نو ہٹو، مر کے پہنچا ہوں یہاں اس دل ربا کے واسطے۔ اے صورت شالہ پیش نظر، رہ وقت نزات روز حشر۔ تے جدوں اسی صورت اس قوم نو دسی کوئی نہیں، تے انہاں نو پھر کی پتا ہے بے قبر سرکار کس طرح جلوہ گر ہون گے؟ اس واسطے حضور کی امت کو دلیر کرنا ہے تو جناب حضور کی امت کو حضور کی شان سناؤ۔ گل سمجھ آئی کوئی نہیں؟ میں تے 23 مارچ نو کیا سی راحیل شریف نو، میں آکر ٹینکہ دی نمائش کی تھی، تو ویسے ڈنڈا کھونڈا تیرے ہاتھے جی، تینوں کساؤنے کس نے بولنا ہے؟ بادشاہی مسجد دے سارے تبرکات چک کے لے جا اسلام آباد جتے تیری ہو رہی پریٹ۔ اس تو بعد میں آکر ایک ایک سپاہی نو صرف حضور دا ایک وار وکھا دے میں، پھر کمی آئے حضور دا جبہ ہے، میں آکر بغیر ہتھیار تو کفر وال نہ چل پائے تو میری گل کرنی تو جی، کیوں جی؟ ایویں صحابہ سمندر میں گھوڑے توڑ سوڑے سٹ دیتے جناب، او کیڑا نشہ سی جڑا سمندر میں بھی گھوڑے سٹ دیتے۔ 40,000 دے لشکر وچ خالد بن ولید دا بندے کٹ کے لے گئے، پھر او فتح بھی ہو گئی۔ او کیڑی شے سی خالد بن ولید دے سر تے او ٹوپی سی جے دے وچ حضور دے وال مبارک موجود سن؟ انہاں نوں 40,000 دا لشکر بھی نظر نہ آیا۔ لو جی، میں ہوں اپنی گفتگو مکان لگا، پیاس مینو تو کوئی نہیں لگی، تھانو لگ گئی؟ لو جی، لو جی، بس نہیں نہیں مینو لگتی نہیں، واقعی نہیں لگتی، ہاں نا بالکل۔ میں شاید میری کوئی ثابت نہیں کر سکتا کہ میں تقریر دے دوران اج تک پانی چائے پیتی ہو، ہاں جی بالکل، اتنا زور اسی لائی کد نہیں جڑا بعد وقت پہ ہوئے، ہاں جی اپنے حساب نہ کام کری دا، ہاں جی کدی بھی نہیں مینو پیاس، اس تو وڈے کیڑا جناب ہے جی؟ تین مہینے رجی خلقت ویک یوسف کنانی، تے جنا محمد عربی ڈٹھا اور رجے دوئی جہانی۔ ہاں جی، صحابی نو سینے ہوتے تیر لگیا تے فرمایا فز تو بے رب القابت، خون دے فوارے اٹھے تے فرمایا فز تو بے رب القابت، اللہ دی قسم ہے میں تے بازی جت گیا، جنہیں تیر مارا انہیں تیر تلوار رکھے حضور دی بارگاہ وچ چلے، انہیں کہا جناب اسی پیو دادے کو سن دیا ہے، جڑا مرے ہوتے بازی ہردا، اج پہلی واری تواڈے غلام کو سنیا میں تے بازی جت گیا، انج بھی کدی ہویا مرن لگیا بازی بندہ جت جانا؟ میرے آقا نے فرمایا انج نہیں سمجھ آنی، کلمہ پڑھ پھر سمجھ آ جائے گی تن۔ کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا؟ لو جی میری گفتگو ختم، میں آخری گل کر کے اپنی گفتگو مکان لگا۔ ویسے بھی تسی تھک گئے ہو، میں تے نہیں تھکیا، تسی نہیں؟ نہیں نہیں، ویسے بس اتنا ہی ہوندا ہے، ویسے سویرے جمعہ بھی ہے نا، تو انشاءاللہ جی غازی صاحب دی میں جی، لو جی غازی ممتاز صاحب تے غازی علم الدین تے ایک جھلے کتے دی گل بس، ہاں جی جھلے کتے دی گل، پہلا تو تسی سنتے رہو نا، منگولیاں دا کتا جڑا شکاری سی وہ بھی اٹھ کے پی گیا گستاخ نو، تو کہنے جی ممتاز قادری کو کیسے پتا چل گیا؟ میں آکو منگولیاں دے کتے نو کیسے پتا چل گیا گستاخی ہو گئی؟ ممتاز قادری نو کہنے کیویں پتا چل گیا گستاخی ہو گئی؟ میں آکو انہوں ایویں پتا چل گیا، وہ کہنے مریض میری ڈیوٹی سی وی آئی پی، میں ٹی وی تے سنیا بھائی سلمان تاثیر کہہ رہا حضور کی عزت کا قانون کالا ہے، ممتاز قادری کہندا میرے جسم وچ نا کپ کپی تاری ہوئی تے میں پتھر اتے جا ڈگ گیا، میں بے ہوش ہو گیا، کہنے لگا بے ہوش ہویا تے میں ویکھیا اولیاء دی میٹنگ ہو رہی، بڑے بڑے اولیاء بیٹھے، انہاں کہا بھائی انہیں حضور دی عزت دے بارے اے لفظ کہن، ہن فیصلہ کیویں کرنا ہے؟
تے کہندے نے سارے فقیراں نے اشارہ کیتا اے لڑکا مارے گا بھائی ہاں جی اے ممتاز قادری آپ گل سنائی اپنے والد صاحب نو تے اپنے برا نو کہن لگا جدوں سلمان تاثیر آ گیا اسلام آباد سویرے ستے ہوئے سی ممتاز قادری وہ کہ جدوں اٹھیا تے اودے بھائی ملک دل پذیر نے دروازے تے روکیا انہیں کہا نکا محمد علی تیرا منڈا جے تے چند دن دا ہے اینوں بخار ہویا اینوں یرکان ہویا دوائی لے کے دے انہیں کہا بھائی جان تسی لے دینا میں بڑا ضروری کام جا رہا وہ کہندا اتھوں نکل گیا بعد جدوں واقعہ ہو گیا تے ملک دل پذیر کہندا میں ممتاز قادری نو پوچھیا تینوں کیڑی جلدی سی انہیں کہا بھائی جان جدوں میں ستیا ہوئی سی تے اوہی فقیر جڑے مریض مینوں ملے سن وہ میری خواب وچ آ گئے کہن لگے تو ستیا شکار تے اسلام آباد پہنچ چکیا تیسری بار ممتاز قادری کہندا جدو میں رائفل سدھی کیتی رائفل نہ ماریا میں نہیں پتا کیڑا بندوق دا نام ہے بعد وچ کہو جی رائفل تے نہیں سی ہاں او جیڑی بھی ایسی ہتھیار جڑا سی او غازی المدین جڑا باہر رکھ کے گئے سی او ہی سی ہاں جی او کہن لگا جدو میں سدھی کیتی نا او گن تے پھر میرے دل وچ خیال آیا یار اینوں مار دتا تے پھر تے بڑا مسئلہ بڑھنا ہے مینوں پیچھے پولیس والے نے چھنک دینی کیونکہ وہ ڈیوٹی آن ڈیوٹی ہیں تے بعد وچ پھر میرا مسئلہ بن جانا ہے ممتاز قادری پیسے لے لے میں قیامت تک لوگ مینوں گالاں کڈدے رہن گے نے پیسے لے کے بندہ مار دیتا ہے کہن لگا میں پیچھے ہٹیا میں کہا میں نہیں ماردا جی گولی تیسری واری پھر فقیر آ گئے پہلے مری جائے پھر گھر خواب بھی جائے کہندا پھر جیندیاں جاگدیاں آ گئے سبز کپڑے پا کے میرے سامنے سینکڑوں اولیاء اللہ آ گئے انہاں کہا ڈر نہیں اسی ہاتھ نپ کے کھڑے مار گولی تو ہن جدوں داتا صاحب پہنچ گئے خواجہ صاحب جا پہنچے مجدد الفسانی جا پہنچے امام بری جا پہنچے بابا فرید جا پہنچے خواجہ قطب الدین بختیاری کاکی جا پہنچے پیر میر علی شاہ پہنچے سب تو بابا غیرت مند اعلی حضرت بریلوی جا پہنچے انہیں کہا مارا گولی اسی ہاتھ نپ کے کھڑے ہیں اب بتاؤ ممتاز قادری کیا کرے توجہ بھائی بات میں ختم کرنے لگوں یہ ہے جی ممتاز قادری جہاں بندہ ممتاز قادری دے بارے گل کرے نا وہ لڑن کی کوئی لوڑ نہیں ایک وہ گل کی انہیں کہا ہاتھ چکو جا رہا اللہ تینوں سلمان تاثیر نال اٹھائے مینوں ممتاز قادری نال اٹھائے جے شرما جائے تو انہوں کہا آج لے ان کی پناہ آج مدد مانگ ان سے پھر نہ مانیں گے قیامت میں انہیں مان گیا انہیں جانا انہیں مانا نہ رکھا غیر سے کام للہ بس اتنی بات ہے جے شرما جائے تو انہیں کہا جلیا اتھے جے شرما نہیں صدا قبر تے حشر بھی شرما نہیں حضور دا سامنا نہیں تے آج بہتر نہیں کیوں برباد ہونا اس عاشق رسول دے خلاف گل کر کے ایتھے تے بڑے میں حوالے سارے ایتھے تے حضرت بشر بن معرور صحابی لو جی حضرت جی ادب تے احترام دی حد ہو گئی عشق اپنے فیصلے کرنے میں کتنا دلیر ہوتا ہے اے مسئلہ حضرت بشر بن معرور پڑھیا نہیں سی غزوہ خیبر دے موقع تے ایک یہودی نے عورت نے بکری ذبح کرائی دستی حضور نو بڑی پسند سی انہیں پوچھا کسی کو اودے وچ انہیں زہر ملا دیتا بڑا اچھا کر کے زہر انہیں ملا دیتا یعنی او اچھے تو مراد بھی ذلیل قسم دا انہیں زہر ملایا جڑا بڑا ہی خطرناک سی میرے آقا نے انج لقمہ توڑیا او لقمہ بول اٹھیا انہیں کہا حضور میں نے کھانا میرے وچ زہر ہے یہ تو مولوی حضور کی زندگی کے بارے میں بات کرتا ہے بکری ذبح ہوئی ایک موت پھر اودی کھال لئی پھر دوسری موت پھر اودے ٹکڑے ہوئے پھر تیسری موت پھر ہانڈی وچ پکی پھر چار موتاں اس بکری دے تاری ہوئیاں تے حضور نے ہاتھ لایا تے زندگی آ گئی تو زندہ ہے واللہ تو زندہ ہے واللہ ہن میں جڑی گل ادب تے احترام دی حضرت بشر بن معرور صحابی ہے انہوں نے لقمہ منہ میں ڈالا اور نگل گئے آگے چلا گیا تڑپ اٹھے ایسے اسی وقت اس زہر نے اثر کر دیا ایسے میرے آقا نے فرمایا بشر آپ کو محسوس نہیں ہوا تھا جب منہ میں ڈالا عرض کی محسوس تو ہو گیا تھا فرمایا پھر باہر کیوں نہیں سنا ہے مسلمانہ تو میں کی ادب کیتا جدر جناب ٹر پہ ادھر ہی گل حضرت بشر بن معرور عرض کی کیتی ہے کتاب حوالہ میرے کو عرض کیتی حضور میں نے پتہ چل گیا سی میری زبان تے جدو میں رکھا ظاہر ہے فرمایا پھر باہر کیوں نہیں کٹیا عرض کیتی حضور میں کیا کہ میں انج کیتا تے بے ادبی رسول نہ ہو جائے گا انج بھی صحابی نہیں کیتا جان دے دیتی تسی تے میں انگوٹھے چمن تو بیزار ہوں اوتھے میرے سامنے آقا دے سامنے جان دے دیتی حضور دے سامنے اج منہ چ لقمہ نہیں کڈیا فرمایا یہ بھی کہیں بے ادبی رسول نہ ہو جائے تے میرے آقا نے بھی یہ نہیں فرمایا یہ کیا کسی صحابی نے بھی فتویٰ نہیں لگایا وڈا سانو کہندے تو وڈے عاشق ہو میں نے کہا وڈے عاشق اور چھوٹے عاشق کی بات نہیں ہے عاشق ہوتا ہی وہ ہے جو خود اپنے فیصلے کرتا ہے کہ مجھے حضور کا کتنا احترام کرنا چاہیے
صحابی نے فتوا تھوڑا پوچھا رسول اللہ کو، جان حضور پر دے دی، لیکن قیامت صدیاں گزر گئیاں، گجران والے کے سٹیج پر ان کا ذکر آیا کہ نہ آیا؟ اقبال کہنا عشق جو ہے لا زمانو دوش و فردا یزو، لا مکانو زیر و بالا یزو، عشق سلطان است و برہان مبین، عشق را ہر دو عالم زیر نگی۔ اقبال کہنا عشق دا زمانہ کوئی نہیں، لیکن نہ ہوتا ہی رہنا ہے جڑا حضور تے قربان ہویا، عشق دی جگہ کوئی نہیں، جگہ ہوتا ہی رہنی جڑا حضور تے قربان ہویا۔ 1929 میانی صاحب جا کے قبراں ویکھو، شاید ہی تانوں کوئی نظر آئے، علم الدین دی قبر تے پھلاں دے ٹوکرے کون پاندا؟ اتے پیو جنہاں دے 10-10 پتر ہیں انہاں دیاں قبراں وی ساونے ڈھہ پوندیاں، اگلی واری ساونے مٹ چکی ہوندی۔ 1929 تے 2015 کتنے سال ہو گئے جی؟ 84 سال بعد بھی وہ قبر مٹی کوئی نہ، آخر کوئی وجہ تے تے دوسرے دن ڈٹھی پئی ہوندی جی۔ اے ہن ساون آنا ہے، تسی ویکھنا ادھا قبرستان ڈھہ پوندا، قبر پہ کوئی کو پوچھنے والا نہیں ہوتا، شمع بھی جلاؤ تو اجالا نہیں ہوتا۔ اس مطلب غازی علم الدین تا ویاہ بھی نہیں کیتا، لوگ کہندے ہیں پتر ہون تے پیچھے یاد ہوندے ہیں، میں آکا پتراں دی ایتھے گل کوئی نہیں، کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوہ قلم تیرے۔ لو جی کتا جلا، کتا ہو گیا جلا، جلا جان دیو پاگل، کتا ہو گیا پاگل، قریب تو گزریا ایک کافر ذمی، ویسے بھی کتے پیچھے لگ پہ میرا اشارہ سمجھ دیو جی، چنگے بھلے ہو تا بھی پیچھے لگ پہ جلا ہوے، کتا ہو گیا جلا، قریب تو ایک کافر گزریا ذمی، مسلمانوں کے ملک چ پناہ لے کے رہندا سی، وہ جلا کتا وہ پیچھے لگ پیا، او اگے اگے جلا کتا پیچھے پیچھے، انہوں اور رات ملیا کوئی نہیں، فدخل البحرا، انہیں چھال ماری تے دریا میں چلا گیا، کافی تو نے ڈبکیاں کھا دیا بیچارے نے، اس انتظار کتا چلا گیا ہونا ہے، جدو سر باہر کٹیا ینتظرو ویکھیا تے کتا کنارے کھڑ کے انہیں انتظار کر رہے، او فرانسیو او امریکیو او تسی کیڑے کتے ہو سانو دسو، او زلیلو تسی حضور دے خاکے پڑھانے ہو، او زلیلو اسی جے موجود ہاں سانو گالاں کڈو، سانو مطلب ہے جو مرضی کہنا ہے، ساڈے ناک تھو لے کے پیچھے لا دیو، ساڈے کارٹون بڑھاؤ، ساڈیاں لتاں سر تے لا دیو، او ذلیلو 1.5 ارب اسی مسلمان جی حاضر ہاں حضور دی عزت واسطے، ساڈیاں اولاداں حاضر، ساڈیاں عزتاں حاضر، ساڈا مال حضور واسطے حاضر، او ذلیلو تسی کیڑے کتے ہو، میں جس کتے دی گل کرن لگا اے جھلا ہے کافر جی دے پیچھے لگیا، او کافر کھڑا ہویا دریا وچوں سر باہر کڈیا، انہیں کہا لو جی مینوں ہن دنیا تے بچا کون سکدے، فقال ذمیو، ذمی سر باہر کڈیا، او جھلے کتے نوں کنارے چ مخاطب کیتا، انہیں کہا یا کلبو، او کہن لگا او کتیا تو مینوں ایویں نہ نہ چھڑدا، انی فی ذمت محمدن، میں رسول اللہ دی پناہ لینا ہن لڑ نہیں، میں حضور دی پناہ وچ آ گیا ہن لڑ نہیں۔ امام کہندے ہیں جھلے کتے نے جدو اے سنیا کہ کافر حضور دا وسیلہ پا رہا، فولل قلب یادو، کتا مڑیا تے انہیں دوڑ لا دیتی، انہیں کہا جھلا ضرور ہاں اس نانو تے میں بھی جاننا، لو جی آخری بات غازی علم الدین کی، علامہ اقبال کلندر لاہوری درویش لاہوری آخری بندہ ہے جڑا غازی علم الدین دی قبر چو باہر آیا، اینا دوہاں بزرگاں نال وی اج ظلم ہو رہا، کوئی کہندا قائد اعظم سیکولر تھا، کوئی کہندا اقبال سیکولر تھا، کوئی کہندا قائد اعظم ٹکر پاکستان ٹکر واسطے بڑھایا، اس تو وڈی گالی کوئی نہیں انہاں بزرگاں واسطے، انہاں نوں نپو، میں تے جمعے تے کیا پچھلے تے، کل پھر گل ہوئے گی بھائی، جیڑا بھی پاکستان تے اسلام دے خلاف بولے اودے واسطے گٹر بناؤ، ہاں جی جیلا نہیں گٹر، انہوں گٹر وچ پائی آؤ بھائی، کھاندے پاکستان دا، ساڈا ایک جسٹس گزریا احسان، وہ کہندا ہوندا سی جے پاکستان نہ بندا تے کسی ہندو وکیل نے مینوں منشی بھی نہیں سی رکھنا، اے تے پاکستان بنیا تے اج لوگاں کو لینڈ کروزر آ گئیاں، انہاں دے پیو دادے کول کھوتیاں بھی کوئی نہیں سن ہوندیاں، اے پاکستان اللہ دی اتنی وڈی نعمت ہے، اج ہر بندہ اٹھ کے پاکستان کے خلاف باتیں کرتا ہے، جڑا بھی ساڈی تو مندا کوئی نہیں، جڑا بھی گل کرے انہوں گٹر چ پاؤ، پانی دی لوڑ ہوے تو گٹر تو پانی پاؤ، نہان دی لوڑ ہوے تو جناب گندے نالے دا پانی، انہوں کہ لو جی نوش فرمائیے، پاکستان اچھا جو نہیں ہے نوش فرمائیے، دوسرے دن بندے نے پتر نہ پڑے تھے سانو گل کرنا، اے تے جناب یہ سیک جناب یہ بڑا دانشور ہے، یہ کھوتے کی دانش رکھتا ہے جو پاکستان کے خلاف باتیں کرتا ہے، یہ کھوتا بھی نہیں ایسے کرتا، کھوتا بھی جدا کھاوے انہوں لتا نہیں ماردا، پاکستان دا کھا کے پاکستان کے خلاف بھونک دو،
جاؤ انڈیا چلے جاؤ تو لگ پتے جان کے جڑے 1947 جنہاں کو ریڑی سی آج بھی انہاں کو ریڑی ہے اے پاکستان دیا برکتان لوگ محلہ تک جناب بیریا ٹاؤن تے فلانا ٹائم تے فلانا ٹاؤن تے ڈیفنس بن کے تے جناب تواڈیاں وڈیاں وڈیاں گڈی ذلیل اوئے پاکستان اے جس نے تانوں عزتاں دتیاں اج ساڈیاں پگڑیاں ساڈیاں عزتاں سلامتن اے پاکستان دی وجہ اے او گجرات دے مسلماناں کول پوچھو انہاں تے کی قیامت گزر گئی او کتاب چھپی ہوئی خون مسلم ارزاں او بندہ راتی ویکھے تے سویرے تک بندے نوں نیند نہیں آندی مسلماناں دے ہتھوں ہتھ کٹے بچیاں دے ہتھ کٹے بچیاں دے گردناں کٹ کے دودھ پیندے بچیاں نوں اپنی ماں دیاں گردناں کٹ کے انہاں اُتے زندہ رکھ دیندے کہن او بچہ روندا ہے اپنی ماں نوں ہلاندا ہے او سمجھدا ماں جیندی ہے اونوں کی پتہ ہے تے سدا واسطے چلی گئی پاکستان اللہ دی نعمت ہے ایدی قدر کرو جھڑا اٹھتا ہے پاکستان کے خلاف بات اور کوئی نہیں تو قائد اعظم نے روٹی کے لیے پاکستان بنایا میں کہا 14 لاکھ مسلمان روٹی واسطے ذبح کرا ہے 70,000 مسلمانوں دیا کڑیاں پاکستان بنا دے ادھر رہ گئیاں ہندو سکھ جمدیاں چلیاں گئیاں اور انتظار کر دیا سن ہنے کوئی محمد بن قاسم آ رہا ہنے کوئی محمود غزنوی آ رہا ہنے کوئی صلاح الدین ایوبی آ رہا سانو واپس لے جائے گا وہ اس انتظار وچ مرد گئیاں ساری اتنے پاکستان کا بھی چکر ابھی 67-68 سال ہوئے ان کے 67 اجے فیصلہ نہیں ہو سکیا کہ پاکستان اسلام کے لیے بنا تھا یا روٹی کے لیے بنا تھا لو جی قائد اعظم محمد علی جناح غازی علم الدین کا مقدمہ لڑنے کے لیے آئے 1929 اور بلایا کس نے اقبال نے اور لاہور جب آئے تھے جو بقول ان کے وہ سیکولر تھے تو اقبال کو کہتے میں نے اس لڑکے کا مقدمہ نہیں لڑنا اس نے تو قانون ہاتھ میں لیا نانا صبح اٹھ کر ہائی کورٹ میں پیش ہو گئے جج نے جب آئیں بائیں شائع کی تو قائد اعظم محمد علی جناح اس کے سامنے سیدھے ہو گئے فرماؤ ججا جج کافر سی فرماؤ ججا تینوں پتہ ہی کوئی نہیں حضور دی امت نو حضور نال پیار کتنا ہے پھر غازی علم الدین کو پھانسی پر لٹکا دیا انگریزوں نے وہ تو علامہ صاحب جو آپ کے علاقے کے ہیں وہ 30-31 اکتوبر جب غازی علم الدین دا عرس مبارک آوے گا ادو پھر تو پورا تفصیلی ہے واقعہ سنان گے کہ غازی علم الدین پھر کیویں چلے آ پھر کیویں گیا پھر انارکلی تھانے پھر پرچہ کیویں کٹیا پھر گرفتار کیویں ہویا پھر انج کنج ہویا پھر انج کنج ہویا پھر ایتھو لاہوروں پھر کیڑے کیڑے غدار پیدا ہوئے جڑا میاں والی چک کے لے گئے غازی علم الدین نو ہاں بڑے بڑے غدار ہاں جی 18,000 تے غازی علم الدین دے وکیلاں نے پیسے لے لے سن اس زمانے چ 18,000 اج دے 18 کروڑ بن دے جے 18 لاکھ تے ضرور بن دے غازی علم الدین دے پیسے کنے کھا دین 18,000 وکیل بھی کھا گئے اور ملک فیروز خان نون جڑا پاکستان دا وزیر اعظم بڑھیا غازی علم الدین دا پیو میاں تالے مند انہوں ملن گیا او پریوی کونسل دا چہیتا ممبر سی او دے دفتر اچ گیا انہوں نہیں سی پتا ہے غازی علم الدین دا پیو وے انہیں جا کے ملک فیروز خان نون نو کیا انہیں کیا یار میں علم الدین دا پیو ماں تے توں بڑا چہیتا ممبر ہے تے توں سفارش کر میرے پتر دے بارے انہیں جتیاں بھی نہ پائیاں ملک فیروز خان نون غازی علم الدین دے پیو نو بازو تو پکڑ کے اپنے دفتر تو باہر لے آیا کہنے لگا تو اتھے نہ آیا کر بابا انگریز ناراض ہو جان جڑا غازی دے پیو نو اپنے دفتر اچ بٹھا نہیں سکیا او بعد اچ پاکستان دا وزیر اعظم بنے ہن وی تانوں پتہ ہے سپریم کورٹ اچ غازی علم الدین غازی ممتاز دے وکیلاں نے اے اپیل دائر کیتی کہ جناب ایدی 302 بھی مکائی جائے سپری ہائی کورٹ نے تے ایدی دہشت گردی مکائی ہے ایدی 302 بھی مکائی جائے تے حکومت نے پتہ کی رٹ کیتی ممتاز قادری دے خلاف کہ جڑی دہشت گردی والی دفعہ ختم ہوئی دوبارہ بحال کیتی جائے اے تاریخ وچ تے لکھیا جائے گا نا ملک فیروز خان نون دی کہ اس ویلے حضور دے عاشق ممتاز قادری نال کیڑے کیڑے کھڑے سن اور دے خلاف رٹاں کیڑے کیڑے کر رہے سن ہاں 100 سال بعد مورخ لکھے گا ایسے تھوڑی بچنا ہے کسی نے ساڈے نذیر اختر صاحب کول جج نے پوچھا جی میں تہاڈی دوویں کٹھا ریٹا سنا یا علیحدہ علیحدہ سنا تے نذیر اختر صاحب نے کہا نہیں کٹھی سنو تاکہ سانو بھی پتہ لگے کی پلیتیاں کرن لگے ہاں جی غازی تے نذیر اختر صاحب اج کی تاریخ ہے اج واپس آ گئے مدینہ پاک گئے سن ڈائریکٹ حضور دی بارگاہ وچ 26 اپریل نو اور روندے روندے گئے یا رسول اللہ ساڈی مدد کرو کیس دے مسئلے چ کہ تہاڈا ایک فیصلہ وی ججاں نے نہ منیا سارے فیصلے ساڈے وکیلاں نے لکھ کے دیتے ہیں حضور نے یہ فیصلہ فرمایا حضور نے یہ ناموس رسالت کا فیصلہ فرمایا یہ ایک فیصلہ بھی نہ وہ کہندے میں حضور دی بارگاہ وچ جا کے عرض کرنی کہ اسی اپنا زور لا دیتا اور خواجہ شریف انہیں ایک روپیہ بھی نہیں لیا غازی انہاں خواجہ شریف کو پوچھا انہیں کہا یار تو کیوں ممتاز قادری دی وکالت لئی کہ خواجہ شریف ایک کو گل کردا ہے کہنے لگا زندگی چ اور کم تو کیتا کوئی نہیں چنگا میں اس واسطے ممتاز قادری دی وکالت لئی کہ میں جدو مراں گا تے اپنے رشتہ داراں نوں بچیاں نوں کہہ جاواں گا اے وکالت نامہ میرے کفن وچ پا دینا
تے جدوں قبر سرکار آن کے تے میں کر اور کم کوئی نہیں کیتا تواڈے عاشق دا مقدمہ لڑ کے آیا اور کم کوئی نہیں کیتا مولی خادم تو جذباتی ہے خواجہ شریف تو جذباتی نہیں ہے اس نے یہ وصیت کی ہوئی ہے میرا وکالت نامہ کفن میرا ہو گیا میں نے حضور کو یہ دکھانا ہے صلی اللہ علیہ وسلم اور یہ آج کی ریت نہیں ہے قائد اعظم علامہ اقبال جدوں آخری بندہ قبر جو باہر نکلن لگا سارے بندے انہیں باہر کٹ دیتے انہیں کہا میں غازی المدین نہ ایک گل کرنی غازی المدین دی قبر جن جھک گیا علامہ اقبال اودے چہرے تو کپڑا ہٹایا اودے کفن دے بند کھولے کہن لگا علم الدین میں تیری وصیت پوری کر دیتی انگریزاں تینوں لا وارساں دے قبرستان وچ دفن کر دیتا میاں والی تیری وصیت اے سی مینوں لاہور میانی صاحب دفنانا ہے میں شخصی ضمانت دے کے تیرا جسم مبارک لاہور لے آیا میں تیری وصیت پوری کر دیتی ہن میری بھی ایک وصیت ہے این جھک کے اقبال نے غازی المدین نال گل کیتی انہاں کہا میری وصیت ہنے وے کہ جدوں رسول اللہ تشریف لے آن تے میرا سلام ضرور پیش کرے